अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, माय नेम इज़ नज़हत एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नज़हत रिएक्ट्स। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने हमारे सभी पिछले जितने भी 17 पार्ट्स थे वो आपने देखे होंगे और उसको पसंद भी किया होगा और आपको उससे कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बिना टाइम ज़ाया किए हम देखते हैं ये सीरीज़ का रिएक्शन वीडियो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए पार्ट 18। चलिए अब आगे सुनते हैं। जब मक्का वाले ईमान वालों को नमाज पढ़ते देखते तो उनका मजाक उड़ाते थे। जब वो लोग रुकू करते या सजदा करते तो ये लोग उन पर हंसते थे और ये मजाक उड़ाने वाली हरकतें दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। जब भी ईमान वाले नमाज पढ़ते तो मक्का वाले अलग अलग आवाजें निकालकर उनका ठट्ठा करते, फिर जोर जोर से कह कहे लगाते। एक मर्तबा हुआ ये कि अराक नामी जगह पर ये सब नमाज पढ़ रहे थे और ईमान वालों में साद बिन अबी वक्कास भी थे। ये बेहद जोशीले नौजवान थे। जब इन्होंने देखा कि मक्का वाले इनकी नमाज का, इनकी इबादत का मजाक उड़ा रहे हैं तो इन्होंने उनमें से एक को पकड़कर खूब कूट दिया, जिससे उसका सर फट गया और बाकी के सब वहां से भाग खड़े हुए। ये पहला खून था जो इस्लाम के रास्ते में, इस्लाम के वास्ते बहाया गया। चूंकि मुशरिकीन मक्का ईमान वालों को तकलीफें पहुंचाने लगे थे, इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों को उनसे दूर रखा करते थे और इन सब से छुपकर हजरत अरकम बिन अबी अरकम के मकान पर जमा किया करते थे और कुरान शरीफ की जो आयतें नाजिल हो चुकी थी वो उन्हें सुनाया करते थे। या कोई नई वही आती थी या कोई अल्लाह का नया पैगाम आता था, अल्लाह की तरफ से कोई नया मैसेज आया करता था तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सुनाया करते थे। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिले, यानी नबूवत का इजहार हुए, अब 3 साल गुजर चुके थे और ये बात अब किसी से ढकी छुपी भी नहीं रही थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मोहम्मद अब नए दीन की तबलीग कर रहे हैं। बल्कि सबको मालूम हो चुका था कि आपकी उम्मतियों की और आपके मानने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और ईमान वाले ताकतवर होते जा रहे हैं। अब खुदा ताला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे ही दिया कि अब खुलकर इस्लाम को फैलाने का काम करें। अब छुप कर नहीं, अब जो भी करना है खुले आम करें, अब छुप कर न करें। फस्दा बिमा तुअमर व आरिज अनिल मुशरिकीन, कि आप खुल के दीन की दावत दें और मुशरिकीन की बिल्कुल परवाह न करें। 3 साल तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुप छुप कर लोगों को एक खुदा की तरफ बुलाया। अब अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप छुप कर नहीं, खुलकर लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाएं, उन्हें दावत दें। फिर ये आयतें नाजिल हुई, व अंजिर अशीरतकल अक़रबीन वख्फिज़ जनाहक लिमन इत्तबअक मिनल मुमिनीन फ़इन असौका फ़कुल इन्नी बरीउम मिम्मा तअमलून। सबसे पहले अपने खानदान वालों को, अपने करीबी रिश्तेदारों को खुदा के अजाब से डराएं और साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमाया कि अगर लोग नहीं मानते तो आप गम न करें, टेंशन न ले और किसी की परवाह न करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा के हुक्म के आगे सर झुकाया और कुछ दिनों तक आप अपने घर में गोशा नशीन हो गए, यानी तन्हा बैठकर, अकेले बैठकर ये सोचते रहे कि अब इस्लाम की तबलीग कैसे करें, शुरुआत कैसे करें, इब्तिदा कैसे करें, स्टार्ट कैसे करें। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत दिनों तक ये गोशा नशीनी यानी तन्हा बैठने की खबर आपकी फूफियों को हो गई और वो आपसे मिलने के लिए आ गई। उन्हें असल में ये ख्याल हुआ था कि कहीं आपकी तबीयत तो नहीं खराब हो गई। बहरहाल वो आई, आपकी तबीयत वगैरह पूछी और इस तरह गोशा नशी हो जाने की और अकेले बैठ जाने की और अपने आप को तन्हा करने की वजह पूछी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि मुझे कोई तकलीफ नहीं है, दरअसल मुझे खुदा का हुक्म हुआ है कि मुझे अपने करीबी रिश्तेदारों को खुदा के अजाब से डराना है और मुझे अल्लाह ने यह हुक्म दिया है कि मैं खुदा के दीन की तबलीग अपने घर वालों से शुरू करूं। इसलिए मैं तन्हा बैठकर, अकेले बैठकर ये सोच रहा हूं कि मैं किस तरह रिश्तेदारों को और अपने करीबी लोगों को मैं बुलाऊं और उन तक मैं खुदा का पैगाम कैसे पहुंचाऊं। उन औरतों ने यानी फूफियों ने कहा कि मोहम्मद तुम जरूर सबको बुलाओ, लेकिन चचा अबू लहब को हरगिज मत बुलाओ, इसलिए कि वो तुम्हारी एक भी बात नहीं सुनेगा। फिर हुआ ये कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत जल्दी ही सब रिश्तेदारों को, अजीजों को अपने घर खाने की दावत दी, लेकिन आने वालों में अबू लहब भी शामिल था। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे
کہ یہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر بہت سارے لوگ جمع ہو گئے، جن میں آپ کے بہت سارے چچا، ان کی اولادیں اور بہت سارے رشتہ دار بھی شامل تھے، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل تھے۔ کل 40 لوگ جمع ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو دعوت دینے کے لیے، یعنی ان کو کھلانے کے لیے بس تھوڑا سا اناج، ایک بکری کا دست اور ایک دودھ کا پیالہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دندان مبارک سے یعنی دا سے اس گوشت کے ٹکڑے کو چیرا اور ایک پیالے میں رکھ دیا اور ایک پیالے میں دودھ رکھا۔ اس تھوڑے سے گوشت اور تھوڑے سے دودھ میں، جو شاید 1 یا 2 لوگوں کے لیے کافی ہونا چاہیے تھا، لیکن اس میں اتنی برکت ہوئی، اللہ نے اتنی برکت ڈالی کہ 40 لوگ کھا کر فارغ بھی ہو گئے اور کچھ بچ بھی گیا۔ چنانچہ جب سب کھانے سے فارغ ہو گئے تو جس مقصد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا تھا ان کو بتانے لگے، اور جو پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ کا تھا وہ لوگوں کو پہنچانے لگے۔ لیکن ابو لہب آپ کی بات سننے کے بجائے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈانٹنے لگا، غصہ کرنے لگا، کہنے لگا کہ آپ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر آپ نے نیا دین اختیار کیا ہے، اس سے آپ رک جائیں۔ اور کہنے لگا کہ محمد، یہ سب لوگ تمہارے چچا اور چچا زاد بھائی ہیں، اس لیے ان سے ایسی بات کہو جس کی یہ سب تم سے امید کرتے ہیں، اور اپنے باپ دادا کا دین جو تم چھوڑ بیٹھے ہو اسے تم دوبارہ اختیار کر لو اور دوبارہ قبول کر لو۔ اور محمد، یہ جو تم نے کیا ہے نا، ایسا ہمارے خاندان میں، ہمارے قبیلے میں کسی نے نہیں کیا۔ اور ایک بات یاد رکھو کہ ہم لوگوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم سارے عربوں سے لڑ سکے۔ اگر تم اپنی ضد سے نہیں ہٹے تو ہمیں مجبوراً تمہیں کسی جگہ بند کر دینا پڑے گا، کیونکہ عربوں سے لڑنے کے بجائے ہمارے لیے یہ کام زیادہ آسان ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا تھا کہ اپنی بات کرے، خدا کا پیغام اچھی طرح سے لوگوں کو سمجھائے، اسی لیے تو دعوت کی تھی، لیکن ابو لہب کی وجہ سے آپ کو موقع ہی نہیں مل سکا۔ پھر ابو لہب نے کھل کر دشمنی کی شروعات کی۔ ابو لہب نے لوگوں کو بھڑکانا شروع کیا اور کہا کہ محمد نے آج کے کھانے پر جادو کیا تھا، اسی لیے تو اتنا سا کھانا سب کے لیے کافی ہو گیا، اور لوگوں سے کہا کہ چلو یہاں سے واپس چلو۔ سب لوگ اٹھ کر چلے گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقصد کے لیے سب کو کھانے کی دعوت دی تھی وہ آپ کا مقصد پورا ہی نہیں ہو سکا، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہاری۔ کچھ دن کے بعد آپ نے پھر سب کو دعوت کی، پھر سب کو بلایا۔ پھر جب سب لوگ آ گئے تو آپ نے خداوند کریم کا پیغام کھڑے ہو کر سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ ایک رہبر، ایک راستہ بتلانے والا، ایک گائیڈ خود ہی اپنے قافلے سے جھوٹ بول کر اسے راستے سے بھٹکا دے۔ اس خدا کی قسم جو تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اس خدا نے ساری دنیا کے لیے رسول اور پیغمبر بنا کر بھیجا ہے۔ خدا کی قسم، عبد المطلب کی اولادوں، دنیا میں کوئی بھی شخص اپنی قوم کے لیے اتنی اچھی چیز لے کر نہیں آیا ہے جیسی میں تمہارے لیے لے کر آیا ہوں۔ میں آپ لوگوں کے لیے دنیا و آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں۔ مجھے میرے خدا نے حکم دیا ہے کہ میں آپ لوگوں کو اس کی طرف بلاؤں۔ اب آپ مجھے بتلائیے کہ کون کون میرا ساتھ دے گا، میرا مددگار ہوگا، میرا سپورٹ کرے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا فرما کر خاموش ہو گئے اور اپنے رشتہ داروں کی طرف دیکھنے لگے، ان کے چہروں کو دیکھنے لگے تاکہ اندازہ کر سکے کہ ان میں سے کس کا دل ایمان کی طرف جھکا، ان میں سے کس نے اسلام کو اپنے دل میں جگہ دی، ان میں سے کون میرا ساتھ دے گا، میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوگا، ان میں سے کون میری بات کو مانتا ہے، میرا خلیفہ بنتا ہے۔ بہت امید سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کے چہروں کو دیکھتے رہے، مگر ہائے افسوس، جتنے بھی رشتہ دار اس وقت وہاں جمع ہوئے تھے ان میں سے کسی نے بھی آپ کی آواز پر ہاتھ نہیں اٹھایا، کسی نے آپ کی بات نہیں مانی۔ بہت سارے لوگ تو بس خاموش بیٹھے رہے، اور کچھ لوگوں نے تو لاپرواہی سے منہ پھیر لیا اور ایک ایک کر کے واپس جانے لگے۔ اس وقت انہی میں سے ایک کم سن اور کم عمر بچہ کھڑا ہوا جو ابھی لڑکپن کی عمر میں ہی تھا۔ اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ یا رسول اللہ، میں آپ کی بات مانتا ہوں، میں ایمان لاتا ہوں کہ میں آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ کے شانہ بشانہ میں کھڑا رہوں گا اور آپ کا پورا پورا ساتھ دوں گا، اور میں آپ پر پورا پورا ایمان لاتا ہوں۔ آپ کو پتا ہے وہ بچہ کون تھا؟
وہ بچہ ابو طالب کا بیٹا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے پہلے ہی ایمان کو قبول کر لیا تھا، لیکن اب انہوں نے سب کے سامنے اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ابھی بچے تھے، کم سن تھے، ان کی زبان سے اتنی بڑی بات سن کر سب کھلکھلا کر ہنسنے لگے، اور کچھ لوگوں نے تو ابو طالب کی طرف دیکھ کر مذاق میں کہا، کیوں بھائی ابو طالب، اب تم اپنے بھتیجے کی بات مانو گے یا اپنے بیٹے علی کی؟ پھر اور سب ہنسنے لگے اور ہنستے ہنستے اس مجلس سے چلے گئے۔ اس کے بعد مجلس برخاست ہو گئی، ختم ہو گئی۔ دعوت میں آنے والوں نے دعوت میں کھانا تو کھایا، لیکن کسی نے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی۔ لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مایوس نہیں ہوئے، بلکہ آپ نے دعوت کا کام جاری رکھا۔ ایک دن آپ صفا نام کی پہاڑی پر چڑھ گئے اور وہاں سے لوگوں کو آواز دی کہ اے قریش کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، جیسے کوئی خاص اعلان کرنا ہو، کیونکہ صفا نام کی پہاڑی ایک ایسی پہاڑی تھی کہ جب بھی مکہ والوں کو ایک ساتھ سب کو کوئی بات بتانی ہوتی تھی تو بات بتانے والا اس پہاڑی پر چڑھ جاتا اور زور زور سے چلاتا، لوگ جمع ہو جاتے، اور پھر اس کو جو خاص بات کرنی ہوتی یا کوئی اعلان کرنا ہوتا تو وہ اعلان کرتا، اور اس طرح وہ بات سارے مکہ والوں تک ایک ساتھ پہنچ جاتی تھی۔ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر لوگوں کو پکارا اور لوگوں کو بلایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو پکارا تو لوگ ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، ارے یہ کون آواز دے رہا ہے، یہ کس کی آواز ہے؟ تو کسی نے بتایا یہ تو محمد کی آواز ہے جو صفا پہاڑی سے پکار رہا ہے۔ تمام لوگ صفا پہاڑ کے پاس جمع ہونے لگے، ایک آیا، دوسرا آیا، تیسرا آیا، لوگ وہاں پر بڑھتے چلے گئے اور تھوڑی ہی دیر میں اچھا خاصا مجمع جمع ہو گیا۔ ان میں بوڑھے قریش بھی تھے، جوان بھی تھے، بچے بھی تھے۔ آ کر پوچھنے لگے کہ کیا بات ہے محمد، کیوں پکار رہے ہو، کیوں ہم سب کو جمع کیا؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ اے لوگو، اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر آ رہا ہے اور آتے ہی وہ تم پر حملہ کر دے گا تو کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ تمہیں میری بات پر بھروسہ آئے گا؟ تو لوگوں نے کہا کہ ہاں ہاں، کیوں نہیں، کیونکہ ہمیشہ ہم لوگوں نے تم کو سچا ہی پایا ہے، کبھی جھوٹا نہیں پایا، تو ہم تمہاری اس بات پر بھی پورا یقین کر لیں گے، بولو کیا بات ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اے لوگو، میں تم کو ایک عذاب سے ڈراتا ہوں جو عنقریب آنے والا ہے۔ اے لوگو، خود کو جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے بچاؤ، اس لیے کہ میں کسی کو خدا کے غصے سے نہیں بچا سکتا۔ تمہیں یہ گواہی دینے کی میں دعوت دیتا ہوں کہ خدا کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں خدا کا رسول اور پیغمبر ہوں، تم اس بات کو مان لو۔ بس پھر کیا تھا، مجمع بکھر گیا۔ ابو لہب جو اس وقت گدھے پر سوار تھا کہنے لگا، محمد، اتنی سی بات کہنے کے لیے تم نے ہم سب کو جمع کیا، ہمارا وقت برباد کیا، اور غصے میں کہا کہ تبًّا لک یا محمد، برباد ہو تم محمد، نعوذ باللہ من ذالک۔ کہا کہ تم نے اتنی سی بات کے لیے ہم کو یہاں سب جمع کیا۔ اس کے بعد ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولنے ہی نہیں دیا، زبان درازی کرنے لگا، اول فول بکنے لگا، آپ کی باتوں کو جھٹلانے لگا۔ ابو لہب کی اس زبان درازی پر اللہ بھی ناراض ہو گیا، فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ میں یہ بتلانے کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے، میں اس لیے آیا ہوں کہ ابو لہب کا ٹھکانہ کہاں بنا دیا گیا ہے۔ چنانچہ آپ پر یہ آیت نازل ہوئی، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائے، وہ برباد ہو جائے، نہ اس کا مال اس کے کام آیا، نہ اس کی کمائی اس کے کام آئے گی، اور آخرت میں عنقریب ایک آگ سے دہکتی ہوئی جہنم میں وہ داخل ہوگا۔ پھر ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں اتنا آگے بڑھ گیا، اتنا کٹر ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیاں حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے سے پہلے آپ نے ابو لہب کے بیٹوں سے یعنی عتبہ اور عتیبہ سے ان کا نکاح کروا دیا تھا، ابو لہب نے اپنے بیٹوں سے کہہ کر طلاق دلوا دی تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا خاصا صدمہ ہو، اچھی خاصی تکلیف ہو، اچھا خاصا غم ہو۔ مگر اللہ کی شان دیکھیے کہ یہ دونوں صاحبزادیاں، یہ دونوں بیٹیاں بعد میں حضرت عثمان بن عفان کے نکاح میں ایک کے بعد ایک آئی، اور حضرت عثمان
ज़िन्नुरैन के लक़ब से नवाजे गए। 1,24,000 अंबिया के सहाबा में सिर्फ हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान एक ऐसे सहाबी बने जिनके निकाह में पैगंबर की 2 बेटियां एक के बाद एक निकाह में आई। सुभान अल्लाह। बहरहाल सफा पहाड़ी से सब लोग वापस चले गए, लेकिन अब हर एक की जबान पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही तस्करा था। कोई कहता कि अब्दुल मुत्तलिब का पोता आसमानी बातें करने लगा है, कमाल है। वो कहता है कि हम ऐसे खुदा की इबादत करें जिसको ना हमने कभी देखा ना हम उसे सुन सकते हैं। कोई कहता कि वो फरिश्ता जो वो कहता है कि मेरे पास आता है, जो मोहम्मद से बात करता है, जरा हमसे भी बात करे तो हम माने। फिर हुआ ये कि जब खुलेआम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देने लगे तो अब कुरैश के बड़े बड़े लोग और सरदार काफी गुस्से में आने लगे। एक मर्तबा कुरैश के चंद बड़े बड़े सरदार और बड़े बड़े लोग चचा अबू तालिब के पास आए और कहने लगे कि अबू तालिब, हम तुम्हारी बहुत इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन तुम्हारा भतीजा अब खुल्लम खुल्ला हमारे खुदाओं को बुरा कहता है, हमें बेवकूफ, नादान और गुमराह बताता है। आप या तो उसे मना करें, उसे रोके, या फिर आप बीच में से हट जाए, फिर हम उसको अपने तरीके से देख लेंगे। किसी तरह अबू तालिब ने उनका गुस्सा ठंडा किया, उनको टाल दिया और कहा कि ठीक है, मैं समझाता हूं। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात चचा अबू तालिब से हुई। चचा अबू तालिब ने बड़े प्यार से हुजूर से कहा कि चचा की जान मोहम्मद, तुम्हारी कौम के बड़े बड़े सरदार मेरे पास आए थे, मुझे धमकियां देकर गए हैं। मेरे प्यारे भतीजे, अपने हाल पर रहम खाओ, मुझ पर ऐसा बोझ मत डालो कि मैं संभाल न सकूं, छोड़ दो इस काम को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बड़े प्यार से जवाब दिया कि ऐ मेरे प्यारे चचा, खुदा की कसम, मेरे एक हाथ में चांद और एक हाथ में अगर सूरज भी रख दिया जाए तो मैं इस काम को नहीं छोड़ सकता, यहां तक कि मेरे अल्लाह का दीन सारी दुनिया पर गालिब न आ जाए या फिर मैं मर न जाऊं। आप ये कहकर रो पड़े और उठकर जाने लगे तो चचा अबू तालिब ने आवाज दी और कहा कि ए चचा की जान मोहम्मद, ठीक है, तुम जो चाहे वो करो, मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं कभी भी तुमको दुश्मनों के हवाले नहीं करूंगा। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए हम यहीं पर रुकते हैं। जी, तो आज की वीडियो भी हमने देखी एंड बहुत अच्छी थी वीडियो आज की। उस पर रिएक्शन देखकर मुझे बहुत मतलब अच्छा लगा, क्योंकि जैसा मैं हर बार बोलती हूँ कि हर वीडियो में हमें हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक की ज़िंदगी से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलता है। अगर हम ध्यान देंगे, अगर हम अच्छे से जानेंगे हमारे पैगंबर की ज़िंदगी को, हमारे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक की ज़िंदगी को अगर हम अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे तो हमें उनकी ज़िंदगी से कुछ ना कुछ ज़रूर हासिल होगा दोस्तों। तो मेरी गुजारिश है आप लोगों से कि आप ये सारे वीडियोस ज़रूर देखें और ये वीडियो से आप भी कुछ ना कुछ सबक हासिल ज़रूर करें। तो आज के लिए जो मैं आपके सामने बोलना चाहती हूँ वो इस वीडियो से रिलेटेड ही है कि जिस तरीके से हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक के रास्ते में, मतलब उन्होंने जब इस्लाम दीन के चिराग को रोशन किया, जब वो कर रहे थे, जब किया उन्होंने ये सब चीज़ें स्टार्ट, तो बहुत सी रुकावटें आई उनके रास्ते में। मतलब लोगों ने उन्हें बहुत कुछ बोला, गलत बोला, बहुत बुरा भला बोला, लेकिन उन्होंने इन सब से हार नहीं मानी, क्योंकि वो जानते थे हक़ का रास्ता, वो जानते थे सच का रास्ता। तो वो अपने रास्ते पे चलते रहे बिना किसी रुकावट के, बिना किसी थकन के, बिना किसी डर के, खौफ के, क्योंकि वो जानते थे कि अल्लाह पाक उनके साथ है, वो हमेशा उनके साथ रहेंगे। और अगर वो इसी बहादुरी से आगे बढ़ते रहेंगे अपने रास्ते पे, हक़ के रास्ते पे, तो फतह उन्हीं की होगी और जो चिराग है वो पूरी दुनिया में रोशन होगा। तो मेरा यहाँ पे जो कहने का है मतलब वो ये है कि चाहे आप किसी भी फील्ड में हो, ज़रूरी नहीं है मैं एक पर्टिकुलर रिलीजन के बारे में बोल रही हूँ, मतलब आप कोई भी फील्ड में हो, आप चाहे आपका कोई गोल है, आपका कोई मोटिव है, आप कुछ हासिल करना चाहते हो आपके लाइफ में, तो बहुत से लोग बहुत कुछ बोलेंगे, बहुत रुकावटें आएंगी आपके रास्ते में, लेकिन आपको डरना नहीं है दोस्तों। मतलब आपको चलते जाना है अपने रास्ते पे, जो आपका गोल है आपको उसको
فوکس کرنا ہے اپنے گول کے اوپر, اور آپ کو بس بنا ڈرے, بنا کسی جھجھک کے, بنا کسی ہیزیٹیشن کے آپ کو اپنے گول کی طرف بڑھتے جانا ہے. اور اگر آپ یہ اپروچ استعمال کرو گے نا تو زندگی میں آپ کو ہمیشہ کامیابی ہوگی. تو یہ تھی آج کی میری اچھی باتیں جو میں نے آپ کے سب کے ساتھ شیئر کی. آئی ہوپ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تب تک کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی جلد ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ, فی امان اللہ.